نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين تفسير سورة القمر مکی سورت تین رکوات 55 آیات ترتیب کے اعتبار سے 54th نمبر پر آنے والی سورت اس کا نام اس حوالے سے کہ بالکل پہلی ہی آیت میں وانشق القمر چاند کے پھٹ جانے اور شک ہونے کا تذکرہ تو لہٰذا اس حوالے سے سورت کا نام اگر زمانہ نزول کے حوالے سے دیکھا جائے تو اس کے پس منظر میں شک کے قمر یعنی چاند کے پھٹنے کے واقعے کا تذکرہ موجود ہے اور ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کی تاریخ کے حوالے سے پتا چلتا ہے کہ شک کے قمر کا واقعہ ہجرت سے تقریباً 5 سال پہلے مکہ معظمہ میں دور نبوت میں رونما ہوا ہجرت سے 5 سال پہلے یہ منا کے مقام پر یہ واقعہ جو ہے یہ پیش آیا اور اس سورت کے حوالے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو نماز عید میں تلاوت کیا کرتے تھے بسم اللہ الرحمن الرحیم اقتربت الساعة شق القمر قریب آ لگی الساعة گھڑی کون سی گھڑی قیامت کے قرب کا تذکرہ اور چاند پھٹ گیا سورت میں گویا قرب قیامت کی ایک علامت شک کے قمر کو بتایا جا رہا ہے قیامت ایک بہت بڑا عظیم حادثہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کے آنے سے پہلے کی نشانیاں احادیث مبارکہ کے ذریعے بتائیں ان میں سے کچھ کا تذکرہ قرآن میں موجود ہے ان میں سے ایک شک کے قمر کا واقعہ اور اسی طرح انڈائریکٹلی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کا تذکرہ کہ وہ جوانی میں بھی اور کہولت کی عمر میں بھی بات کریں گے جس پر بات ہم پہلے کر چکے ہیں لیکن باقی علامات قیامت کا تذکرہ حدیث کے ذریعے بتایا گیا علامات قیامت کو دو کیٹیگریز میں ڈیوائیڈ کیا گیا ہے میں مختصراً یہاں پہ بتاؤں گی انشاءاللہ ڈیٹیل کا لیکچر آپ سن بھی لیں گے اور آپ کے ساتھ انشاءاللہ الگ سے ہوگا بھی لیکن علامات قیامت کو دو کیٹیگریز میں ڈیوائیڈ کیا گیا ہے علامات صغرا چھوٹی علامات اور علامات کبرا بڑی علامات علامات صغرا میں سے دو علامات صغرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں رونما ہو گئی ان میں سے ایک شک کے قمر کا واقعہ اور دوسرا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمانا اور دوسرا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمانا کہ میری نبوت یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت آپ کا مبعوث کیا جانا اور قیامت آپس میں یوں ہے اور اپنے دونوں انگلیاں دکھا کر یہ معاملہ فرمایا تو لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور شک قمر کا واقعہ یہ دو علامات صغرا ہیں جو حدیث مبارکہ کے روح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں رونما ہو چکی اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے الفاظ میں مفہوم بتا رہی ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں ان قریب تمہارے آنگنوں میں فتنوں کو اترتے ہوئے دیکھتا یہ دور فتن ہے وہ فتنوں کا دور میں ان قریب تمہارے آنگنوں میں فتنوں کو اترتے ہوئے دیکھتا ہوں بالکل جیسے بارش کے قطرے برستے یعنی ایسے دور فتن میں اور اگر ہم دیکھیں تو صحیح ستہ میں دور فتن کے نام سے ابواب اور کتب موجود ہیں اور اس میں ڈیٹیل میں یہ علامات جو ہیں وہ موجود ہیں اور یہ کیسے ہیں
متفارق اگر ہم دیکھیں تو ان میں سے کچھ کی اگر میں نشاندہی کروں اور یہ بھی میں آپ کو آگے چلنے سے پہلے بتا دوں کہ یہ علامات صغرہ جو حدیث میں بتائی گئی ہیں وہ سب کے سب رونما ہو چکی ہیں وہ سب کے سب علامات رونما ہو چکی ہیں اب انتظار صرف علامات کبرہ کا ہے مثلا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت سے پہلے قلم عام ہوگا رائٹنگ کی ٹیکنالوجی رائٹنگ کی ٹیکنیکس اور آج جتنی ڈیولپڈ ہے میرا خیال ہے اتنی کسی دور میں بھی نہیں تھی آپ دیکھیں کہ آج ہم اپنے موبائل کے اندر ایک سافٹ ویئر ڈالتے ہیں اور پرنٹر جو ہے وہ ہماری اتنی بڑی بلڈنگ کی کسی ایک کونے میں پڑا ہوا ہے اور ہم ایک چیز جو ہے اس کو پرنٹ آؤٹ کرنا چاہتے ہیں اور وہاں پہ ہم کلک کرتے ہیں اور وہاں پہ پرنٹر جو ہے وہ پرنٹ آؤٹ کر دیتا ہے یہ کیا ہے قلم ہے رائٹنگ کیسے یہ ساری رائٹنگز جو ہیں وہ آسان سے آسان تر ہوتی چلی جا رہی ہیں اور کیسے یہ میسیجنگز اور میلنگز اینڈ ایوری تھنگ یہ کیا ہے سب رائٹنگ ٹیکنالوجیز ہیں پرنٹنگ ٹیکنالوجیز بہتر سے بہتر ہوتی چلی جا رہی ہیں تو لہٰذا قلم عام ہوگا علم اٹھ جائے گا حالانکہ لکھنا لکھانا تحریر کتابت اتنی عام ہوگی اور لکھنے کی ڈیوائسز اور ٹیکنالوجی اتنی ایڈوانس کر جائے گی لیکن علم اٹھ جائے گا اور علم کیسے اٹھے گا حدیث میں مفہوم سے پتا چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اصل علم کے حامل علماء فوت ہو جائیں گے اللہ کے حکم سے اٹھا لیے جائیں گے فوت ہو جائیں گے اور ان کے بعد لوگ جاہلوں سے دین کے معاملے پوچھیں گے جو خود بھی گمراہ ہوں گے اور لوگوں کو بھی گمراہ کریں گے سو کالڈ عالم ہوں گے لیکن بیسکلی جاہل ہوں گے ان کے پاس قرآن اور حدیث کا گہرا علم اور عبور اور گرپ نہیں ہوگی اور وہ خود بھی گمراہ ہوں گے اور ان میں سے بہت سے وَيَشْتَرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ ثَمَنًا قَلِيلًا کے حوالے سے خود بھی گمراہ ہوں گے اور لوگوں کو بھی گمراہ کریں گے اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فرات میں ایک سونے کا پہاڑ نمودار ہوگا لوگ اس کی طرف جائیں گے اور ہلاکت کا شکار ہوں گے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حرج بہت ہوگا ظاہر علم کم ہوگا حرج بہت ہوگا صحابہ اکرام نے پوچھا کہ حرج کیا ہے آپ نے فرمایا قتل اور خون ریزی یہاں تک کہ قاتل کو پتا نہیں ہوگا اس نے کیوں قتل کیا اور مقتول کو پتا نہیں ہوگا کہ وہ کس گناہ کے بدلے قتل کیا گیا پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے علامت قیامت میں سے قرب قیامت کی علامت میں سے بتایا کہ عورتوں کا حال کیا ہوگا کہ وہ بظاہر تو لباس پہنے ہوں گی لیکن برہنہ اندام ہوں گی یعنی ظاہرتاً لگ رہا ہوگا کہ لباس پہنے لیکن ویسے برہنہ ہوں گی اتنے تنگ اتنے چست اتنے باریک بظاہر لباس پہنے ہوں گی لیکن حقیقت میں برہنہ اندام ہوں گی ان کے سر بختی اونٹنی کے کوہانوں کی طرح اونچے ہوں گے وہ ریجھنے والیاں رجھانے والیاں یہ جنت کیا جنت کی خوشبو بھی نہ پائے گی اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت سے پہلے میری امت میں کچھ لوگ اٹھیں گے جو شراب کو زنا کو ریشم کو اور موسیقی کو کچھ دوسرے نام رکھ کے اپنے لیے حلال اور جائز کر دیں گے اور ایک اضافے میں آتا ہے کہ انہی میں سے اللہ کسی کو خنزیر اور بندر بنا دے گا پھر آپ نے علامت قیامت میں سے فرمایا کہ سلام صرف جان پہچان کے لوگوں کو کیا جائے گا یعنی لوگ جن کو جانتے پہچانتے ہوں گے ان کو سلام کیا جائے گا آلات موسیقی کی کثرت کا ہونا اور اس کے علاوہ اور بھی بہت حدیث مثلا ایک اور حدیث مجھے یاد آ رہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک عورت اپنے آقا کو جنے گی یعنی ماؤں کی پوزیشن اور ماؤں کا سٹیٹس جو ہے بیٹوں کی نظر میں بالکل لونڈیوں جیسا ہوگا ویسے ڈانٹیں گے جھڑکیں گے سختی کریں گے اور ماں اپنے بیٹے سے بالکل ویسے ڈرے گی تو لہٰذا یہ علامات صغرہ ہیں اور ان میں سے تقریباً سب رونما ہو چکی ہیں اس کے بعد علامات کبریٰ کے آنے کا انتظار ہے اور علامات کبریٰ کے حوالے سے حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علامات کبریٰ کا جب آغاز ہوگا تو پھر یہ پے در پے یعنی لگاتار کنٹینیوسلی کنسیکیوٹیولی ایسے آتی چلی جائیں گی کہ جیسے تسبیح کا دھاگا ٹوٹے تو اس کے دانے پے در پے گرتے چلے جاتے ہیں پہلی علامات کبریٰ رونما ہوگی اور پھر کنٹینیوسلی ون آف دا ادر وہ لگاتار آتی چلی جائیں گی علامات کبریٰ میں سے جو ایک پہلی علامات میں سے ایک علامت ہے وہ ایک بہت بڑی جنگ عظیم جس کو مسلمان عیسائی یہود سب ادیان میں اس کا تذکرہ ہے ارمیگڈون یہود اور نصارہ اسے ارمیگڈون کے نام سے جانتے ہیں اور حدیث میں اس کو ایک جنگ عظیم کا نام دیا گیا ہے اس جنگ عظیم میں ایک مسلمانوں کا لشکر اہل کتاب کے لشکر کے ساتھ مل کے اپنے
تیسرے دشمن کے خلاف جنگ کرے گا. آج میں آپ کو مختصراً بتا رہی ہوں, یہ لبے لباب اور یہ خلاصہ سمجھ لیجئے گا اس ڈیٹیلڈ لیکچر سے پہلے انشاءاللہ. مسلمانوں کا ایک لشکر اہل کتاب کے لشکر کے ساتھ مل کر ایک تیسرے دشمن کے خلاف جنگ کرے گا اور مسلمانوں اور اہل کتاب کے لشکر کو فتح ہوگی. مسلمان اور اہل کتاب اور ان کے سپہ سالار مل کر اپنی فتح کا جشن منا رہے ہوں گے کہ اہل کتاب کا سپہ سالار کیا کہے گا کہ صلیب غالب آ گئی, کہ مطلب ہماری فتح ہو گئی. حالانکہ مسلمان بھی ساتھ تھے لیکن عیسائیوں کا وہ سپہ سالار کہے گا کہ صلیب غالب آ گئی, یعنی اسلام کا غلبہ نہیں ہوا, وہ کہیں گے کہ ہم غالب آئے. اس پر مسلمانوں کے سپہ سالار کو غصہ آئے گا اور یہ دونوں سپہ سالار آپس میں کیل و کال کریں گے, بحث تکرار کریں گے, یہاں تک کہ معاملہ گریبان پکڑنے تک آئے گا. اور پھر اس کے بعد, یعنی وہ دو لشکر جو مل کر لڑ رہے تھے, جب سپہ سالار آپس میں پھٹ جائیں گے, کھٹ جائیں گے, تو پھر جنگ ہوگی. عیسائیوں کا اور اہل کتاب کا لشکر ایک 80 جھنڈوں پر مشتمل لشکر لے کر اس اسلامی ریاست پر حملہ آور ہوگا. وہ جو پہلے اکمپلس بنی ہوئی تھی اور پارٹی بنی ہوئی تھی اہل کتاب کے لشکر کی, پھر اسی پر وہ حملہ کریں گے. یہ ہے دنیاوی لائلٹیز کا پیمانہ, اور یہ ہے عیسائیوں اور یہودیوں کو اپنے لائلز کے ساتھ طریقہ. یہ ہم آج بھی دیکھ رہے ہیں, آئندہ بھی ہوگا. 80 جھنڈوں کا لشکر لے کر اہل کتاب اس اسلامی ریاست پر حملہ کریں گے اور آپ نے پیشن گوئی فرمائی, اس میں سے کوئی نہیں بچے گا, اس اسلامی ریاست میں سے کوئی نہیں بچے گا. پھر اس کے بعد رمضان کے مہینے میں سورج گرہن کا, چاند گرہن کا ظاہر ہونا, کثرت سے کومٹس یا دمدار ستاروں کا نظر آنا, خسف, زلزلے اور یہ سمندروں کے مد و جزر کی وجہ سے سیلابوں کے آنے کی آفتوں کا تذکرہ ہے رمضان میں, شوال میں. اور پھر ذیقعد کے مہینے میں قتل اور راہزنی بڑھ جائے گی, یہاں تک کہ ذلحج منا کے میدان میں عرب قبائل کے درمیان اتنا لڑائی اور جھگڑا, ذیقعد میں بھی عرب کے قبائل کے اندر جھگڑا ہوگا لیکن ذلحج میں منا کے میدان میں پھر خون بہایا جائے گا. اور پھر عربوں کے حکمران کا انتقال کر جانا, عربوں کے بادشاہ, عربوں کے حاکم کا انتقال کر جانا, اور پھر بادشاہت اور ولی عہد کا آپس میں جھگڑا اور تکرار, یعنی اب ولی عہد کون بادشاہت کے اوپر آئے گا اور کون حکمران بنے گا, اس میں عرب کی ریاست کے اندر جھگڑا ہو ہی رہا ہوگا, تو امام مہدی کا ظہور ہوگا. امام مہدی کے ظہور کے حوالے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ امام مہدی کا نام محمد ہوگا اور وہ اپنے تشخص کو خود نہیں پہچانیں گے اور بھانپیں گے. امت کے حالات اور عمر کی دگرگوں کیفیت دیکھ کر اور امت کے اندر وہ فتنہ اور وہ فساد اور دجالی فتنوں کا انتشار اور بگاڑ دیکھ کر امام مہدی درد دل رکھنے والے ایک فرد کی حیثیت سے خانہ کعبہ کے مطاف میں طواف کر رہے ہوں گے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اسے اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں کہ کیسے وہ خانہ کعبہ کے پردے اور غلاف کے ساتھ چمٹ کے امت کے لیے دعائیں کر رہے ہیں. اس کیفیت میں امت کے مختلف ممالک میں سے, مختلف علاقوں میں سے, کہیں 10 کہیں 12 علماء کا تذکرہ آتا ہے. مختلف ریاستوں سے یہ علماء امام مہدی کو تلاش کرنے کے لیے مکہ, یہاں پر یہ ہم خیال آپس میں ملیں گے, امام مہدی کو ان کی علامتوں سے, جسمانی کیفیتوں اور علامتوں سے, اور مکہ کے مطاف کے اندر طواف کی کیفیت میں دیکھ کر پہچانیں گے. ان کو ان کی امامت کی تاکید, اعلان کی تاکید کریں گے, کیونکہ وہ تب تو حکومت کا جھگڑا ہے. یہ علماء ان کو پہچانیں گے اور انہیں کہیں گے کہ آپ اپنی امامت کا اعلان کریں, جس کا انکار کر دیں گے امام مہدی. یہاں سے وہ نکل کر مدینہ تعاقب میں وہ امام جائیں گے, اور پھر وہ مدینہ سے واپس مکہ. مدینہ والے خبر دیں گے کہ وہ واپس مکہ چلے گئے, یہ علماء اکرام پھر واپس مکہ آئیں گے, ان کی تلاش میں ان کو تلاش کیا جائے گا اور ان کو راضی کیا جائے گا امامت کے اعلان کے لیے, یہ کہہ کر کہ اگر آپ امامت کا اعلان نہیں کرتے تو امت کے مسلمانوں کا خون پھر آپ کی گردن پر ہے. اس بوجھ کا احساس امام مہدی کو امامت کی
امامت کے اعلان پر قائل کرے گا، امام مہدی امامت کا اعلان کریں گے، اور ہمیں پتا چلتا ہے کہ اس وقت مکہ میں صرف 313 لوگ امام مہدی کے دست پر بیعت کریں گے. اس وقت ابھی آپ دیکھیں کہ پہ در پہ جھوٹے نبوت کے دائی بھی ہیں اور امام مہدی کے دائی بھی آنن فانن ادھر ادھر امت کے اندر ان کا ظہور ہوتا رہا، تو ایک دم سے لوگ نہیں مانیں گے، کیونکہ جھوٹے دائیان بہت سے رونما ہوتے رہے تو لوگ ایک دم سے قائل نہیں ہوں گے. امت کے اندر قائل کرنے کی وجہ اور متحرک اس لشکر کا دھسا دیا جانا بنے گا. ایک لشکر دمشق سے امام مہدی جب اپنی امامت کا اعلان کریں گے تو سہونی طاقتیں اور دجالی طاقتیں جب ان کی امامت کو پہچانیں گی تو پھر امام مہدی کے خاتمے کے لیے ایک لشکر دمشق سے روانہ ہوگا. کہیں عراق کا تذکرہ ہے، کہیں دمشق. اور اللہ کے حکم سے یہ لشکر بیدا کے مقام پر دھسا دیا جائے گا. مکہ سے ذرا دور یہ مقام ہے. اور اس لشکر کا جو امام مہدی کے مقابلے کے لیے بھیجا گیا تھا اور روانہ کیا جائے گا، اس کا بیدا کے مقام پر دھسایا جانا پھر یہ علامت ہوگی جس کو امت پہچانے گی اور امت کے علماء پہچانے گی. اور پھر حدیث میں آتا ہے کہ پھر جوک در جوک لوگ اس علامت کے ذریعے امام مہدی کو پہچاننے والے لوگ جوک در جوک امام مہدی کے ہاتھ پر بیعت کے لیے حاضر ہوں گے اور امام مہدی کا ایک لشکر مجاہدوں کا تیار ہوگا. سیاہ پگڑیوں اور اماموں والا لشکر ایک لشکر ہند کی شکل میں بھی امام مہدی کی معاونت کے لیے جائے گا. اور حدیث کے الفاظ میں پیشن گوئی موجود ہے کہ جو لشکر یا جو افراد امام مہدی کے ساتھ جہاد میں شامل ہوں گے ان کے لیے جنت کا وعدہ ہے، اور صرف جنت نہیں ان کے لیے دنیاوی فتح کا بھی وعدہ ہے. امام مہدی کا لشکر جہاں جہاں جائے گا، دجالی فتنوں کے خاتمے کے لیے. دجال ابھی تک خود ظاہر نہیں ہوا، دجال کے فتنے ظاہر ہو چکے ہوں گے، امت پر وہ فتنوں کا جال اور اس کی یلغار اور اس کا انتشار اور اس کا بگاڑ ظاہر ہوگا. امت کے مسلمان کٹ رہے ہیں، پس رہے ہیں، جل رہے ہیں. امام مہدی کا لشکر جس طرف جائے گا فتح سے ہمکنار، اللہ کی مدد اللہ کی نصرت سے فتح کے ہمکنار ہوں گے، اور جنت کے وعدے تو بہرحال پانے والے خوش نصیب ہوں گے. فتح قسطنطنیہ، وکٹری آف کانسٹینٹینوپل، کانکویسٹ آف کانسٹینٹینوپل، یہ الٹیمیٹ بات. اور پوری ڈیٹیل میں اس کے دنوں کی تاریخ بتائی گئی، روداد بتائی گئی، پہلے دن کیا ہوگا، دوسرے دن کیا ہوگا، تیسرے دن کیا ہوگا، چوتھے دن کیا ہوگا، کیسے فتح ہوگی، کیا للکار ہوگی، کیا تکبیریں ہوگی، سب روداد موجود. مسلمانوں کو یہ بہت زبردست فتح قسطنطنیہ، مسلمان خوشیاں منا رہے ہوں گے، شکرانے کر رہے ہوں گے، نوافل ادا کر رہے ہوں گے کہ اعلان ہو جائے گا کہ دجال ظاہر ہو گیا. دجال دمشق میں ظاہر ہوگا. اور آج اگر آپ روداد دیکھیں تو حالات اور سنیریو سب سیریا کی طرف جا رہے ہیں. امام مہدی اپنا لشکر لے کر دجال کی سرکوبی کے لیے اس طرف روانہ ہوں گے. فجر کا وقت، اذان پکاری گئی، مسلمانوں کا امام امامت کے لیے تیار ہوگا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا. دمشق میں سفید منارے والی مسجد، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ دو فرشتے دائیں بائیں، زرد لباس، ان کے بالوں سے کندھوں پہ پانی کا ٹپکنا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول. مسلمانوں کے امام جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھیں گے، ایک نبی کی آمد دیکھیں گے تو پیچھے ہٹیں گے، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام اشارہ کر کے مسلمانوں کے امام کی اقتداء میں نماز پڑھ کے کیا ثابت کریں گے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو ایکسیپٹ اور قبول کرنے والے، اقتداء کرنے والے. عیسائیت ختم ہو جائے گی، صلیب ٹوٹ جائے گی، اب صرف یہودی. اور یہودیوں کے خاتمے کے لیے امام مہدی کے ساتھ مل کر دجال کا تعاقب، دجال یہودی ہوگا. دجال کا تعاقب مقام لد پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو ہلاک کریں گے اور اس کے خون میں ڈوبی ہوئی تلوار اپنے لشکر کو دکھائیں گے. دجال کے ہلاکت اور قتل کے بعد پھر ایک ایک درخت، ایک ایک پتا
یہودی کا نام لے لے کر پکارے گا کہ میرے پیچھے یہودی ہے اور میرے پیچھے یہودی اور یہودیوں کا خاتمہ. عیسائی اسلام قبول کریں گے, دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں داخل ہوں گے, یہودیوں کا خاتمہ ہوگا, اسلام دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم غالب آئے گا. امن, فتنے فساد کا خاتمہ, لیکن پھر اس کے بعد یاجوج اور ماجوج کا فتنہ, چوڑے چوڑے چمڑے کی ڈھالوں جیسے چہروں والے, چھوٹے قد موٹے فربا جسم والے, پیلی رنگت والے, چھوٹی چھوٹی آنکھوں والے یاجوج اور ماجوج ایک قوم ہر بلندی سے آئیں گے, اچھلتے آئیں گے, کودتے آئیں گے, رزق کھا جائیں گے, پانی پی جائیں گے, زمین میں فتنہ فساد کریں گے, آسمان کی طرف وہ تیر پھینکیں گے جن کے اندر آگ ہوگی. اس فتنے اور فساد سے ڈر کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ایمان لانے والے پہاڑوں میں پناہ گزین ہو جائیں گے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام دعا کریں گے اور اللہ کے حکم سے یہ دعا قبول ہونے کے بعد یاجوج اور ماجوج کے گلے میں کوئی بیماری ہوگی اور سب کے سب ہلاک ہو جائیں گے. ان کے جسموں کے گلنے سڑنے کی وجہ سے بدبو, ماحول کا متعفن ہونا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا پھر رحمت الہی باران الہی کی دعا کرنا, بارش کا برسنا اور ان کے جسموں کو سمندروں میں بہا کے لے جانا, ماحول بھی صاف, دین بھی صاف, اسلام غالب. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نکاح کرنا, ان کی اولاد کا ہونا, ان کی وفات کا معاملہ, ان کا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دفن ہونا, اور پھر اس کے بعد تمام مسلمان مومن مردوں اور عورتوں کے گلے میں کوئی ہلکی سی تکلیف, کھانسی زکام بخار جیسی تکلیف, ایک ہوا چلے گی, کوئی انفیکشن, اور سب مسلمان ہلاک. قیامت بدترین لوگوں پر قائم ہوگی, خصف, دجال, دھواں, زمین کا دھسا دیا جانا, یہ سب علامتیں. اور پھر ایک دابت من الارض, ایک چوپایا, زمین پھٹے گی, نکلے گی, اللہ کے مومن فرما بردار ختم ہو گئے, مسلمان ختم ہو گئے, اٹھا لیے گئے, اب زمین پر صرف کافر اور فاسق ہیں. اللہ کا نام لینا انہوں نے چھوڑ دیا ہے, اللہ کے حکم سے وہ چوپایا نکلے گا. بندوں نے, انسانوں نے اللہ کا نام لینا چھوڑ دیا, وہ چوپایا اللہ قوت گویائی دے گی, وہ اللہ قوت گویائی دے گا, اور وہ چوپایا بولے گا, اللہ کا نام دے گا, دعوت دے گا, اللہ کی پہچان دے گا اتمام حجت کے طور پر. اور پھر ایک حبشی, گنگریالے بالوں والا, سیاہ فام, پتلی پتلی پنڈلیوں والا, آ کے خانہ کعبہ کو منہدم کرے گا, ڈھا دے گا, اور پھر اس کے بعد ایک آگ نکلے گی جو لوگوں کو میدان حشر کی طرف ہانک کے لے جائے گی. نفخ فی الصور فیضہم من الاجداث ربہم ینسلون. تو یہ علامات کبریٰ اور علامات صغریٰ ہے. علامات صغریٰ رونما ہو چکی, اب انسانیت علامات کبریٰ کی منتظر ہے. آغاز ہوا تو پے در پے آتی چلی جائیں گی. اللہ ہمیں دجال کے فتنوں اور دجال کے دور سے ہمیں اور ہماری ذریت کو پناہ عطا فرمائے, اور ہمیں اپنے اسلام اور اپنے دین کی حفاظت کی توفیق عطا فرمائے. تو اللہ نے فرمایا ایک طربت حصہ, قیامت قریب آ لگی اور چاند پھٹ گیا, شک ہو گیا. شک کے قمر کا واقعہ حیات طیبہ میں ہجرت سے 5 سال پہلے قمری مہینے کی 14 تاریخ چاند مہتاب پورے آب و تاب سے آسمان میں چمک رہا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کے کچھ ساتھی اور پھر پرے بیٹھے ہوئے کچھ مشرکین مکہ کے کچھ رؤسا, کچھ سردار بھی کھلے میدان میں موجود ہیں کہ یکا یک چاند پھٹ کے 2 ٹکڑے ہو گیا, اور ایک ٹکڑا پہاڑ کے ایک طرف اور دوسرا ٹکڑا پہاڑ کے دوسری طرف. یہ معجزہ اور یہ سپر نیچرل فینومینا دیکھنے اور مشاہدہ کرنے پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے چاند کی طرف انگلی اٹھا کے مشرکین مکہ اور اپنے ساتھیوں دونوں کو مخاطب ہو کر فرمایا, گواہ رہو اور اللہ کے مشاہدات کو دیکھو, اللہ کا معجزہ دکھایا.
اور پھر یہ چاند کے دونوں ٹکڑے باہم یکجا ہو گئے. متفرق احادیث اور سندوں کے ساتھ اس واقعے کی ڈیٹیل اور اس کی روایات موجود ہیں. حضرت علی، حضرت عبداللہ بن مسعود، حضرت عبداللہ بن عباس، حضرت عبداللہ بن عمر، حضرت حذیفہ، حضرت انس بن مالک، حضرت جبیر بن مطعم، ان کی روایات سے اس واقعے کی احادیث متفرق موجود ہیں. اور ان میں سے اگر ہم دیکھیں تو حضرت حذیفہ اور حضرت جبیر بن مطعم اور حضرت عبداللہ بن مسعود، ان کے تو آنکھوں دیکھا واقعہ موجود ہے. انہوں نے تو اپنی آنکھوں سے یہ مشاہدہ کیا اور ان کے حوالے سے یہ روایات موجود ہیں. بہرحال حضرت عبداللہ بن عباس چونکہ اس وقت ولادت نہیں ہوئی تھی، اور حضرت انس بن مالک اس وقت اگر ہوں گے بھی تو بہت چھوٹی عمر کے تھے، تو ان کی ڈائریکٹ روداد اور ان کا ڈائریکٹ مشاہدہ تو نہیں، لیکن باقی صحابہ اکرام کے تو ڈائریکٹ مشاہدات موجود ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین مکہ کو بھی مخاطب کر کے یہ معجزہ دکھایا اور یہ سپر نیچرل فینومنا سب نے دیکھا، لیکن اتنا بڑا زبردست مشاہدہ دیکھنے کے باوجود مشرکین مکہ نے اللہ، اللہ کی طاقت، اس کی قدرت، آخرت، کسی چیز کو نہیں مانا، اور بلکہ الٹا ٹیڑھ کا معاملہ اختیار کیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم پر شاید کوئی، ہماری نگاہ پر کوئی نظر بندی کر دی ہے، ہمیں کوئی جادو کر دیا تھا، ہمیں مسحور کر دیا تھا کہ ہماری نظر بندی ہو گئی تھی اور ہمیں کوئی چیزیں کچھ کی کچھ نظر آتی ہیں. آج یہ میجیشنز یہی تو کرتے ہیں، کچھ نظر بندی سی کر دیتے ہیں، اپنے ہاتھوں کے کرتب کے ساتھ ایسے تیز تیز کام کرتے ہیں کہ اس کو سمجھ ہی نہیں آتا کہ ہم نے کیا دیکھا اور کیا نہیں دیکھا. تو انہوں نے یہ کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سحر اور اپنے جادو کے زور سے، اپنے تلسماتی انداز میں ہماری نگاہ بندی کر دی تھی، اور حقیقت اصل میں ایسی نہیں تھی جو ہمیں نظر آئی. حالانکہ ہمیں پتا چلتا ہے کہ یہ بھی تاریخ اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ ان لوگوں نے یہاں پر دیکھا، اور دور دراز دوسرے صحرائی علاقوں نے بھی وہ لوگوں نے وہ دیکھا، اور دوسرے قبیلوں اور دوسرے صحرائی علاقوں کے لوگوں نے مکہ میں آ کے اس روداد کو اپنی آنکھوں سے دیکھنے کا تذکرہ بھی کیا کہ ہم نے بھی دیکھا تھا، ہم نے بھی اپنے اپنے علاقے میں اس چیز کو ایکسپیرینس اور آبزرو کیا تھا، اور ہم نے بھی مشاہدہ کیا تھا، اور اس بات کی تصدیق بھی ہو گئی کہ دور دراز کے دوسرے علاقے کے لوگوں نے بھی اس بات کا مشاہدہ کیا، لیکن مشرکین مکہ پھر بھی نہیں مانتے تھے. دیکھیے، اگر نظر بندی کی گئی تھی اور سحر اور جادو کا معاملہ کیا گیا تھا، تو وہ تو اس وقت کے اسپیکٹیٹرز کو کیا جا سکتا ہے نا، اور محفل کے حاضرین کے اوپر نظر بندی ہو سکتی ہے، غیر موجود لوگوں کی تو نگاہ کے اوپر کوئی اثر نہیں ہو سکتا، اور جو لوگ وہاں پہ موجود نہیں تھے ان پر تو جادو اور سحر کا اثر نہیں ہو سکتا. اور حالانکہ لوگوں نے آ کے اپنی آبزرویشن کی تصدیق بھی کی اور انہوں نے تحقیق بھی کی، لیکن اس کے باوجود مشرکین مکہ نہ اللہ کو مانے، نہ اس کی طاقت کو مانے، نہ اس کی قوت کو مانے، اور نہ زندگی بعد موت کے عقیدے کو ماننے کو تیار ہوئے. وہ ماننے کو تیار نہیں تھے اپنی ضد، اپنی ڈٹائی اور اپنی تکبر کی بنیاد پر. حالانکہ چاند کا پھٹنا، دو ٹکڑے ہونا، ٹکڑوں کا الگ ہونا، دور ہونا، ہٹنا اور پھر یکجا ہو جانا، اس بات کی چیخ چیخ کر علامت کر رہا تھا کہ اس چاند کو کوئی بنانے والا ہے، اس کو کوئی کنٹرول کرنے والا ہے، کوئی انسان تو یہ کام نہیں کر سکتا تھا. بڑے سے بڑا حاکم، بڑے سے بڑا مالک، بڑے سے بڑا مالدار، بڑے سے بڑا عالم، صاحب صلاحیت شخص، زوراور شخص، چاند کو پھاڑ کے دو ٹکڑے اور پھر اس کو یکجا کرنا کوئی انسان کا کام نہیں تھا. کوئی قوت تو ہے، کوئی طاقت تو ہے، کوئی کنٹرولر تو ہے، کوئی خالق تو ہے، کوئی مالک تو ہے، کوئی سپر سوورین پار تو ہے، اور پھر جو اس کو توڑ کے پھر جوڑ سکتا ہے، وہ بکھری ہوئی ہڈیوں، منتشر ہڈیوں کو پھر سے نہیں جوڑ سکتا قیامت کے ختم ہونے کے بعد وہ پھر دنیا کو. تو اس ایک ہی مشاہدے سے ان کو کتنا کچھ اللہ کی طاقت، قوت، اختیار، اقتدار، اس کی پریزنس، اس کی موجودگی، اور پھر باس بعد الموت، قیامت، آخرت، یہ سب چیزیں اس ایک مشاہدے سے. اور آپ دیکھیں گے کیا چاند کا پھٹ کے ملنا، والقمر، وہ کیسے چلتا ہے؟ ہاں، وہ کھجور کی شاخ کی طرح ہو جاتا ہے اور پھر بڑھتا بڑھتا وہ مہ کامل بن جاتا ہے. کیا یہ بذات خود ایک بہت بڑا مشاہدہ نہیں ہے جو ہم ہر مہینے کرتے ہیں؟ چھوٹے سے بڑھتا ہے اور پھر بڑھنے سے گھٹ جاتا ہے. والقمر قدرناہ منازل حتی عاد کالعرجون القدیم،
یہ کیا ہے؟ یہ بذات خود ایک بہت بڑا معجزہ ہے کہ نہیں؟ اس کو دیکھنے کے بعد جو ایمان نہیں لاتا وہ واقعی شک ہے، قمر کے بعد ایمان لانا بھی ویسی ہی بات ہے. بہرحال اتنا بڑا معجزہ ہوا. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ حیات طیبہ میں دو دفعہ ہوا، لیکن قرآن اس کا تذکرہ ایک ہی بار کر رہے ہیں اور صحیح حدیث سے بھی اس کا ایک ہی بار پتا ہے. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کچھ لوگ، کچھ واقعات یہ بھی آتے ہیں کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطالبے، مشرکین کے مطالبے پر ہوا تھا، کہ مشرکین اور اہل کتاب جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہر وقت مطالبہ کرتے تھے کہ آپ اگر نبی ہیں تو آپ کوئی معجزہ کیوں نہیں لائے اور آپ کوئی نشانی کیوں نہیں لائے. تو کچھ مفسرین یہ لکھتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ یہ چونکہ نشانیوں اور معجزات کا مطالبہ بہت زیادہ ہو رہا تھا، تو اس پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ عارضی معجزہ دیا. اور یہ تفسیر بیان کرنے والے یہ کہتے ہیں کہ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے، تشریف فرماتے، صحابہ بھی تھے، سرداران قریش بھی تھے، کھلا میدان بھی تھا، چودھویں کا چاند بھی تھا، اور آپ نے انگلی کا اشارہ کی اور چاند کٹ کے الگ ہو گیا. ایسا نہیں تھا، آپ کے اشارے سے موذانہ طور پر چاند کا ٹوٹنا احادیث مبارکہ سے ثابت نہیں ہے. چاند اللہ کے حکم سے بإذن اللہ خود ہی ٹوٹ کر دو ٹکڑے ہوا، اور آپ نے اس معجزے کی نشان دہی فرمائی کہ دیکھ لو اللہ کی طاقت اور قدرت کو. تو لہٰذا یہ مطالبے پر نہیں ہوا تھا، اکثر حدیث اسی کی وضاحت جو ہے وہ اسی انداز میں فرماتے. اور یہ چاند کا دو ٹکڑے ہونا، یہ آج کی سائنس نے اس کی تصدیق بھی کی، اور اس کا تذکرہ صرف قرآن میں نہیں. آپ دیکھیں کہ اکثر جو قومیں ہیں جو دوسرے ادیان پر ہیں، جیسے ہندو ہیں، جیسے بدھ مت ہیں، ان کی بھی الہامی کتابیں ہیں. وہ تغیر کا اور تبدیلی کا شکار ہو گئیں اور اصل شکل میں نہ رہیں، لیکن میں سن پڑھ رہی تھی کہ مالابار کا راجہ جب اس کو بتایا گیا کہ قرآن میں شک قمر کا واقعہ موجود ہے، تو وہ اسلام قبول کر گیا. کیوں؟ کیونکہ ان کی اپنی الہامی کتابوں کے اندر بھی چاند کے پھٹنے کا تذکرہ موجود تھا. تو اس نے کہا کہ آج ہماری الہامی کتابوں میں وہ چیز موجود ہے جو قرآن کے اندر موجود ہے، اور وہ مسلمان ہو گیا. اور آج کی سائنس بھی بتاتی ہے کہ سیارے اور ستارے ٹوٹ جاتے ہیں شہاب ثاقب کی بارش کی وجہ سے، میٹیورائٹس، کوئی بہت بڑا میٹیور جو ہے وہ کسی ستارے یا کسی سیارے کو آ کے جب ہٹ کرتا ہے تو وہ ٹوٹ جاتے ہیں. اور پھر ٹوٹنے کے بعد کشش ثقل یا گریویٹی کی وجہ سے یا گریویٹیشنل پل کی وجہ سے وہ واپس جڑ جاتے ہیں. آج ایسٹرانومی ان چیزوں کی تحقیق اور تصدیق کر کے ان چیزوں کی حقانیت کو ثابت کرتی بھی نظر آ رہی ہے. اور پھر وہ کارڈیف یونیورسٹی کا ایک واقعہ بھی موجود ہے. کارڈیف یونیورسٹی میں ایک سیمینار میں، امریکہ کی یونیورسٹی ہے کارڈیف یونیورسٹی، اور اس کے سیمینار میں ایک اسٹوڈنٹ نے اپنی رودات سنائی. اس نے کہا کہ جیولوجی کا اسٹوڈنٹ تھا، اور اس نے یہ کہا کہ آپ کو پتا ہے کہ امریکن یونیورسٹیز میں ہمارے مسلمان بہت سے بچے وہاں پہ پڑھتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے ایک مسلمان کو دیکھا اور میرے دل میں اس کے اخلاق، اس کے معاملات، اس کے رویے دیکھ کے میرے دل میں یہ خواہش پیدا ہوئی کہ میں دیکھوں کہ ان کا دین کیا ہے. تو میں نے اس سے اس کی آسمانی کتاب یعنی قرآن مانگا. یہ ہے خاموش دعوت دین، کہ ایک مسلمان چلتا پھرتا اپنے اخلاق، اپنے معاملات، اپنے رویوں، اپنی ڈیلنگز کے ساتھ خاموش دعوت دین. یہ ہے مومن. جب مومن مسلمان محسن بن جاتا ہے، اس کو لوگوں کو مائل نہیں کرنا پڑتا، قائل نہیں کرنا پڑتا، لوگ خود بخود اس کے اخلاق کی وجہ سے، اس کے رویوں کی وجہ سے کھینچے چلے آتے. تو اس مسلمان اسٹوڈنٹ کو دیکھ کر یہ شخص کہتا ہے کہ میرے دل میں ایک خواہش آئی کہ میں دیکھوں تو صحیح کہ ان کا دین کیسا ہے. اور ویسے بھی آپ کو بتایا کہ اب یورپ میں اور امریکہ میں اسلام از دا فاسٹسٹ گروئنگ ریلیجن، اینڈ پیپل آر وانٹنگ ٹو نو اینڈ فائنڈ آؤٹ اباؤٹ دس ریلیجن، کہ یہ کیا ہے، کیا مقناطیسیت ہے اس دین میں کہ لوگوں کو اپنے اندر ابزارب کرتا چلا جا رہا ہے، اس کے احکامات کے اندر کیا بات ہے. تو کہتا ہے کہ میں نے اس کو کہا کہ تم اپنی مجھے کتاب دو. اس نے مجھے قرآن دیا، اور کہتا ہے کہ جب میں نے قرآن کھولا تو سب سے پہلے سورہ قمر، اور اس میں یہ آیت کہ چاند پھٹ گیا. کہتا ہے کہ جب میں نے یہ پڑھا
تو میرے دل میں کیوریوسٹی اور ایک تجسس پیدا ہوا کہ میں یہ جو ان کی کتاب یہ بات کہہ رہی ہے کہ چاند پھٹ گیا، ذرا میں اس کتاب کی حقانیت اور اس کے بھیجنے والے کے علم کی علمیت کو ثابت تو کروں، اس کتاب کی سچائی کو ثابت تو کروں کہ کیا واقعی چاند پھٹا بھی تھا؟ اور ظاہر ہے اس کے دل میں یہ کیوریوسٹی اور تجسس آیا کہ اگر واقعی چاند پھٹا تھا تو پھر یہ کتاب سچی ہے. اس نے کہہ رہا کہ اس نے ریسرچ کا معاملہ شروع کیا اور ملینز آف ڈالرز واز اسپینٹ ٹو فائنڈ آؤٹ اینڈ ڈو ریسرچ فار دیٹ، اور فائنلی انہوں نے اس بات کو ڈٹرمن کر لیا کہ واقعی چاند کی سطح اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ چاند کسی دور میں کٹا اور ٹوٹا تھا اور دو ٹکڑے ہوا تھا. اگر آپ دیکھیں تو جیسے زمین کی سطح ہے ویسے ہی سیاروں کی سطح بھی ہے، باقی پلانٹس اور باقی مونز کی جو سطح ہے وہ بھی اس کے اندر لیئرز ہیں. زمین کے اندر سرکل کے اندر، زمین گول ہے نا، اطراف سے بیضوی ہے لیکن اس کی ساری لیئرز جو ہیں وہ سرکولر ہیں. سینٹر میں کور جو آگ کا ہے، کور کے ارد گرد مینٹل جو پورے کے پورے سرکل کی شکل میں اس کور کے ارد گرد ہے، اور پھر مینٹل کے باہر ایک کرسٹ. کرسٹ یہ ہمارے پہاڑ اور ہماری مٹی اور ریتیلی زمین اور صحرا، یہ سب کرسٹ. سو دا کرسٹ آؤٹ سائڈ، اس کے اندر مینٹل اور سینٹر میں کور. یہ لیئرز جو ہیں جیولوجیکلی سیاروں میں، چاند میں، سب میں یہ تین لیئرز بنیادی طور پر موجود ہیں، خاص طور پہ ان ہیونلی باڈیز کے اندر جو آگ سے ٹھنڈی ہوئی ہیں ان کے اندر یہ لیئرز موجود ہیں. چاند کے اندر بھی ہیں اور سیاروں کے اندر بھی ہیں. زمین کے اندر یہ ساری لیئرز پوری کی پوری گول ہیں، لیکن چاند کی لیئرز کو جب دیکھا گیا تو دو چیزیں پتا چلی. ایک تو یہ کہ چاند کی پوری سطح پر ایک گہرا سا کریٹر اور ایک گہرا سا کٹ ہے جو پوری کی پوری سطح کے گرد ہے، جسے دیکھ کر پتا چلتا ہے کہ شاید یہاں پر چاند کٹ کے دو ٹکڑے ہوا تھا. اور پھر چاند کی لیئرز جیولوجیکلی، اس کی اندر کی لیئرز کی تحقیق کرنے والوں نے اس بات کی تصدیق کی کہ زمین کی یہ ساری لیئرز سرکل کی شکل میں ہیں لیکن چاند کی یہ ساری شکل لیئرز ڈی شیپڈ کی شکل میں ہیں، سیمی سرکل کی شکل میں ہیں. ایک سائڈ پہ سیمی سرکل کور، پھر سیمی سرکل یا ڈی شیپڈ اس کا مینٹل، اور پھر سیمی سرکل یا ڈی شیپڈ کرسٹ، اور دونوں ہافس میں یہ شیپ ہے. اس سے واضح طور پر یہ پتا چلتا ہے کہ چاند کی سرفیس بھی اور چاند کی اندر کی لیئرز بھی اس بات کی تصدیق کرتی ہیں کہ یہ سرکل کبھی کٹ کے الگ ہوا تھا اور پھر جڑا تھا، اور جڑنے کی وجہ سے اس کی لیئرز اب ڈی شیپڈ یا سیمی سرکل کی شکل میں. اس تحقیق کی تکمیل پر یہ اسٹوڈنٹ جو تھا کارڈیف یونیورسٹی کا، اس نے اسلام بھی قبول کیا. آپ دیکھیں کہ وہ لوگ قرآن کے احکامات کی حقانیت کو ثابت کرنے کے لیے وقت بھی لگاتے ہیں، مال بھی لگاتے ہیں، صلاحیتیں بھی لگاتے ہیں، دماغ بھی کھپاتے ہیں. ہم اس کی حقانیت کو جاننے کے باوجود اس پر عمل میں اتنی محنت مشقت، اور اس کی تعلیم اور تبلیغ اور دعوت میں اتنی محنت اور مشقت اور مال لگانے کے لیے تیار نہیں. اللہ ہمیں سستی اور کاہلی سے بچائے، اور اللہ ہمیں ایمان میں استقامت اور دین کی سربلندی کے لیے سرگرم عمل ہونے کی توفیق عطا فرمائے. تو اللہ نے فرمایا کہ قیامت قریب آ لگی اور چاند پھٹ گیا، مگر ان لوگوں کا حال ہے کہ یہ خواہ کوئی نشانی دیکھ لیں یہ منہ موڑ جاتے ہیں اور کہتے ہیں یہ تو چلتا پھرتا جادو ہے. یہی کہا تھا مشرکین مکہ نے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری نگاہ بندی کر دی تھی اور ہم پر جادو کر دیا. انہوں نے اس کو بھی جھٹلا دیا اور اپنی خواہشات نفس ہی کی پیروی کی. ہر معاملے کو آخر کار ایک انجام پر پہنچ کے رہنا ہے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.